Abbas. Somebody turn my ear off. Abbas. شیر نیستان حیدر عباس اے شیر نیستان حیدر دیتی تھی سر عباس کیا اسی دل کے لیے معافی بابا نے دعا کے پردیس میں ہو جاؤ گے تم ہم سے جدا ارے سوتے ہو چین سے کی صدا عباس تنہا ہے کھڑے تن میں سرور عباس سے نظر کر رہا ہوں پرسا دیجیے گا شرمائیے گا نہیں رونے میں مل کے گر کے گھوڑے ارے گر کے گھوڑے سے صدا باپ کو اکبر نے جدی دل پر فاطمہ زہرا کی عجب حالت تھی ہاتھ ملتے تھے کبھی فرزند نبی عباس لاؤ کیسے لاش حق عباس بھائی کو بھول گئے سنیے گا جانے ہم بھائی کو بھول گئے دھیان نہ بہنوں کا رہا یاد آیا نہ کوئی پائی جو دریا کی ہوا ہائے ہائے کس طرح کیا تم نے گوارا بھیا ہر تماشا پہ سکینہ نے تمہیں یاد کیا عباس جب چھینے گئے کانوں سے گوہر عباس ہے قیامت کا سما لوٹ ہے
है हर सूत मची, कोई पुरसा नहीं हालत है अजब बच्चों की, ताजियाने कोई खाता है तमाचे को, ताजियाने कोई खाता है तमाचे को, आग दामन में मासूम सकीना के लगी अब्बास। भैया उठो लो जल्द खबर, मोहम्मद वाले मोहम्मद सलामत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैं इंतहाई बसत एहतराम शायर अलवैत मोहतरम जफर अब्बास जफर साहब से गुजारिश करूँगा कि आएँ और सलाम पेश करें, उसके बाद इंशाल्लाह मौलाना कुमैल मेहदी साहब खिताब फरमाएंगे। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद बावाज़ बुलंद सलावात। इसको टाइट कर दें जरा, सही। सही। बर मोहम्मद आले मोहम्मद सलावात। मोमिनीन आपसे गुजारिश है कि अपने अपने मरहूमीन को शामिल कर लें, खुसूसन हमारे बानियान अज़ा के मरहूमीन को और शहदाए मिल्लत जाफरिया के दर्जात की बुलंदी के लिए सूरह फातिहा। हमारे बहुत सारे अज़ादार जो बीमार हैं उन्होंने दुआ के लिए अपील की है, खुसूसन हमारे सलमान मुश्तबा भाई और दीगर जो जो जहाँ जहाँ बीमार हैं आज़ादार, उनकी सेहत यादवी के लिए बावाज़ बुलंद नारा सलावात। अक्से हुसैन पढ़ते ही शहकार हो गए, अक्से हुसैन पढ़ते ही शहकार हो गए, कुछ जानिसार आहनी दीवार हो गए, कुछ जानिसार आहनी दीवार हो गए, बेसाख्ता जो मैंने कहा या अली मदद, बेसाख्ता जो मैंने कहा या अली मदद, बारह इमाम मेरे मददगार हो गए, बारह इमाम मेरे मददगार हो गए, अब्बास बावफा के अलम को उठा के हम, अब्बास बावफा के
अलम को उठा के हम वो इज्जत मिली। वो इज्जत मिली के अलमदार हो गए। झूले में जब तलक रहे असगर रहे मगर, झूले में जब तलक रहे असगर रहे मगर, मैदान में जाके हैदर करार हो गए। सरकार बस मुख्तसर किया और हज़रत अब्बास के हवाले से ये कलाम बड़ी तेज़ी के साथ पेश कर रहा हूँ। बड़ी मारूफ नात के खुदा का जिक्र करे, जिक्र मुस्तफ़ा न करे, हमारे मुँह में ऐसी ज़ुबान खुदा न करे। इस ज़मीन में कुछ अशार पेश कर रहा हूँ, क़िबला तशरीफ़ फरमा है। वफा का जिक्र करे, जिक्र बावफा न करे। सरकार वफा का जिक्र करे, जिक्र बावफा न करे। किसी में इतनी हो मोहसिन कुशी खुदा न करे। किसी में इतनी हो मोहसिन कुशी खुदा न करे। और सिंध के बहुत सारे लोग यहाँ तशरीफ फरमा है, वहां की रिवायत क्या मैं पेश कर रहा हूँ। हम उस फकीर को खैरात भी नहीं देते, हम उस फकीर को खैरात भी नहीं देते। जो पंज तन के वसीले से इल्तजा न करे, जो पंज तन के वसीले से इल्तजा न करे, वो आदमी नहीं जो जा नमाज़े मातम पर। वो आदमी नहीं जो जा नमाज़े मातम पर, नमाज़े इश्क़े शह करबला अदा न करे। सुभान अल्लाह, वो आदमी नहीं जो जा नमाज़े मातम पर, नमाज़े इश्क़े शह करबला अदा न करे। नमाज़े इश्क़े शह करबला अदा न करे, वो अपने खूने नजिस की गवाही देता है। नबी के बार में नायब से जो वफा न करे। वो अपने खूने नजिस की गवाही देता है, वो अपने खूने नजिस की गवाही देता है। नबी के बार में नायब से जो वफा न करे, इबादतों पर वो खुद अपनी इबादतों पर वो खुद अपनी फातिहा पढ़ ले।
जो शाहिदी की कभी मजलिस अजान करे। मिलके मिलके हुसैनियत हुसैनियत यजीदियत यजीदियत लब्बैक या हुसैन या हुसैन इबादत पाक वो खुद अपनी फातिहा पढ़ ले जो शाहिदी की कभी मजलिसे अजान करे कोई जो मांगे सकीना का वास्ता देकर कोई जो मांगे सकीना का वास्ता देकर ये कैसे होगा के अब्बास और अता न करे ये कैसे होगा के अब्बास और अता न करे हुसैन से किसी भाई की खुश्क गर्दन पर बहन के सामने खंजर चले खुदा न करे जफर फुराक के साहिल से देख ले न कोई कहो ये शिमर से जैनब को बेरदा जफर फुराक के साहिल से देख ले न कोई कहो ये शिमर से जैनब को बेरदा न करे वफा का जिक्र اللهم صل على محمد وآل محمد مومن اس سے پہلے کہ مولانا صاحب خطاب فرمائیں کل روزے اربعین کے حوالے سے اعلان سماعت فرما لیں کل انشاءاللہ صبح 10 بجے یہیں اسی مقام پر ہوٹل جنت المرتضیٰ میں یہیں اسی مقام پر ٹھیک 10 بجے صبح انشاءاللہ زیارت اربعین ہوگی اور اعمال اربعین اور اس کے بعد انشاءاللہ نماز باجماعت ظہرین یہیں پر ادا کی جائے گی اس کے فوراً بعد انشاءاللہ متصل محترم میر حسن میر صاحب سلام و نوحہ پیش کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ مولانا کمیل مہدی صاحب خطاب فرمائیں گے اور مجلس ادا کے بعد انشاءاللہ ماتم داری ہوگی جیسے روزانہ کی بنیاد آپ سب سے شرکت کی گزارش ہے میں گزارش کروں گا مولانا کمیل مہدی صاحب سے کہ آئیں اور خطاب فرمائیں بر محمد و آل محمد بآواز بلند صلوات ٹھیک اللہ اکبر اللہ اکبر
ایک سورہ فاتحہ پڑھ لیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبه نستعین وهو خیر ناصر ومعین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للموحدین والنار للعاصین وصلی اللہ علی رسولہ الکریم حبیب الہ العالمین العبد المرتضی والنبی المجتبی والرسول المصطفی سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب نفوسنا ومولانا ابی القاسم محمد وعلى آله الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین سیما بقیۃ اللہ فی الارضین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. رحمۃ اللہ علی محبیہم واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من اللذل الی قیام یوم الدین. چونکہ مجلس کے اختتام پر کسی تفصیلی دعا کا موقع نہیں بن پائے گا، لہٰذا اسی وقت یہیں سے دعائے توسل ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، اور آپ اپنی حاجات کو ذہن رکھیے گا. اور سب سے بڑی حاجت ہماری ہے کہ مولا زیارت اربعین کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیں. جب تک ہم زندہ رہیں بار بار یہاں پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اچھی جو کینسر جس کو ڈائگنوز ہوا ہے، خاص ان کے لیے دعائیں شفا کی التجا کی گئی، اور دیگر مریض مومنین مومنات. پروردگار جسے دنیا کے طبیب جواب دے دیں، اسے غازی ابو الفضل عباس علیہ السلام کے حرم مطہر سے شفا نصیب ہوتی ہے. ہم دعا کرتے ہیں پروردگار تو تمام مریضوں کو شفائے کاملہ اور عاجل علاج. پروردگار ہمیں امام جواد علیہ السلام کے صدقے میں وسعت رزق حلال عطا فرما، رزق حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما. بڑی اہم دعا ہے اس وقت جو کر رہا ہوں میں، دعا کمیل کے بھی اس قسم کے کچھ مفاہیم ہیں کہ جو تو نے میری تقدیر میں لکھ دیا ہے اس پر راضی اور قانع رہنے کی توفیق عطا فرما، اور بے صبری سے بچنے کی توفیق عطا فرما. حضرت حجت کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما. ان گناہگار آنکھوں کو اپنے مولا اور آقا کے دیدار سے منور فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا با عبد اللہ یا حسین ابن علی ایہا الشہید ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علانا و مولانا انا توجہنا و استشفعنا و توسلنا بک الاللہ و قدمنا بین یدی عجاتنا شب اربعین یا وجیہا عند اشفع لنا یا وجیہا عند اللہ اشفع. ایک اور بار امام زمانہ کی حضور یا وجیہ اشفع لنا عند اللہ.
مل کے صلوات بھیجیں محمد والے. خدا متعال کی پھر سے شکر گزار ہیں کہ اس نے کربلا مولا پر اس سفر کو ہمارے نصیب میں لکھا اور یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائی. اور یقیناً جب تک کہ اذن ابو الفضل عباس علیہ السلام نہ ہو تو کوئی کربلا میں آ نہیں سکتا. اور یہ جو پورا سفر آپ نے طے کیا ہے نجف سے کربلا پیدل چلتے ہوئے, تو اس میں ایک حسین ابن علی کی خاطر عجیب دیوانگی محسوس ہوتی ہے. وہ جو بہلول کے لیے ہم سنتے ہیں کہ وہ دیوانگی ہے کہ جس پر ہزاروں عقل رکھنے والے قربان ہو جائیں, تو بس ویسے ہی کوئی عزادار کے پیر دبا رہا ہے, کوئی زائر کے جوتے صاف کر رہا ہے, کوئی اپنے طور پر نیاز کا اہتمام کر رہا ہے, کوئی پانی کا اہتمام کر رہا ہے, جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ ٹیشو کا باکس لے کر کھڑا ہے, جو شاید یہ بھی نہ کر سکتا وہ دور سے دیکھ رہا ہے اور آپ کو دعا دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے رحم اللہ والدے, خدا آپ کے والدین پر رحمت نازل فرمائے. تو یہ ایک وہ کیفیت ہے کہ دیوانہ وار ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کے چاہنے والے وہ بڑھتے ہیں امام حسین کے حرم مطہر کی طرف, اور اس وقت تقریباً تمام زائرین اب کربلا میں ہیں, آج شب چہلوں میں. حق یہ ہے کہ بھرپور ماتمداری ہو, لہٰذا کوشش کروں گا آج کی حد تک مجلس مختصر رہے اور جو ماتم کا جو حق ہم انسانی بس میں ادا کر سکتے ہیں وہ ادا کرنے کی کوشش کی جائے. اور عزیزوں لیکن ہاں اتنا ضرور ہے کہ یہ جو دیوانگی ہے اس لفظ کو میں تعبیر اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ آج اردو زبان میں کسی بھی معنی میں استعمال ہو, لیکن یہ جو اردو ادب و شاعری میں جب استعمال ہوتا ہے تو اس جنون کی کیفیت کے لیے استعمال ہوتا ہے. یاد رکھیے گا کہ اس پھر وہ لال کرتا ہوں کہ اس دیوانگی میں, اس دیوانے پن میں, اس جنون میں غور کیجیے گا, یہ جو کچھ ہے یہ بظاہر جنون ہے لیکن عین عقل کے مطابق ہے. عقل کا تقاضا یہ ہے کہ حسین کی خاطر ایسے مجنون بن جاؤ, بات پہنچ رہی, یہ عقل کا تقاضا ہے, ٹھیک ہے, یہ عقل کا تقاضا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی خاطر جس قدر کوئی جنون کی کیفیت میں آ سکتا ہے وہ آ جائے احکام شرعی کا لحاظ رکھتے ہوئے. اس جنون میں جو تعظیم آپ کرنا چاہتے ہیں جیسے تعظیم کرنا چاہتے ہیں وہ کیجیے, یہ خود پیدل چل کر آنا ہی تعظیم ہے ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کی بارگاہ میں. کوئی گھٹنوں کے بل چل کر آ رہا ہے, کوئی رینگتا ہوا آ رہا ہے, کوئی پیاسا آ رہا ہے, کوئی آپ لوگوں کی تکلیف کو برداشت کرتے ہوئے آ رہا ہے, یعنی یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ خود عقل کا تقاضا ہے کہ یہ کیا جائے شرعی حدود کا خیال رکھتے ہوئے کہ کوئی واجب چھوٹ نہیں سکتا, کوئی حرام ہو نہیں سکتا. بس یہ ایک شرعی حد ہے, اس شرعی حد میں آپ جس قدر تعظیم کر سکتے ہیں اور اس دیوانگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں وہ انجام دیجئے. بقول شاعر کے, شبیر کے دیوانوں کو سمجھائے نہ دنیا. بہت اہم جملہ کہنے لگا ہوں, جہاں جہاں تک میری آواز جاری اور ہزاروں سامعین اس کو اس وقت لائیو سن رہے ہیں مختلف دنیا کے شہروں میں, شبیر کے دیوانوں کو سمجھائے نہ دنیا, یہ خوب سمجھ بوجھ کے دیوانے بنے. مل کے یو علی, ٹھیک ہے, واضح آواز آپ کو واضح ہے, سب کے لیے واضح ہے, تکلیف تو نہیں ہے کوئی انشاءاللہ. تو شبیر کے دیوانوں کو سمجھائے نہ دنیا, یہ خوب سمجھ بوجھ کے دیوانے بنے ہیں. اور اس میں غور فرمائیے گا, نہیں پہلے آواز, اللہم صل علی محمد وعلی محمد. اور خاص طور پر پھر اس فرش عزا پر آ کر جو اظہار عقیدت ہے, اس فرش عزا پر آ کر جتنا جو جیسے اظہار عقیدت کر سکتا ہے اسے کرنا چاہیے. بقول آیت اللہ ہے وحید خراسانی کہ, آپ کا آواز واضح ہے میری, ٹھیک, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
چلیں. اچھا اب انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا. خاص طور پر فرش عزا پر آ کر جو عقیدت اور احترام ہے اس احترام کو جتنا بڑھا سکتے ہیں وہ بڑھائیے. اپنے دل میں اس تعظیم کے لیے اضافہ بچوں کو سکھائیے کہ مجلس میں بیٹھنے کے آداب کیا ہے, طریقہ کیا ہے, کس احترام کے ساتھ ذکر امام حسین علیہ السلام کو سننا چاہیے, اور ذاکر سے مطالبہ کیجئے کہ اگر پوری مجلس نہ صحیح تو مجلس کا ایک بہت اہم حصہ وہ فضائل علی ابن ابی طالب پر آپ کو سنائے. بعض احباب یہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب مثلا ہم نے خیبر کا واقعہ تو بہت مرتبہ سن لیا ہے, میں آپ کو ایک بہت بڑے عالم کی تعبیر سنا رہا ہوں, بالکل صحیح تعبیر ہے. اگر آپ نے مولا علی علیہ السلام کی کوئی فضیلت 10 مرتبہ سن لی ہے اور وہی فضیلت آپ 11ویں مرتبہ سن رہے ہیں تو جو پہلی مرتبہ میں سننے کا ثواب تھا وہی 11ویں مرتبہ میں سننے کا ثواب ہے. یہ بات پہنچ رہی ہے اب تک؟ لہذا اس میں ہرگز بخل نہ کیجیے اور یقین فرمائیے یہ اس عقیدے کو لے کر ہمیں یہاں سے جانا ہے جو 3 دن کی ہماری مجالس کا موضوع رہا کہ کربلا اظہار ولایت ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہے. مل کے صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. صلی اللہ علیہ. جب آپ فرش ادا پر آ کے بیٹھے ہیں اور معرف اہل بیت بیان ہوئے ہیں, ادھر ادھر کی کوئی بات نہیں ہوئی, معرف اہل بیت اگر بیان ہوئے ہیں, اہل بیت علیہ السلام کے پیغام, ان کے فضائل, ان کی شریعت کا ذکر ہوا ہے تو یقین فرمائیے گا اگر مثال کے طور پر آپ کی پوری مجلس بھی سنی ہوئی تھی تب بھی آپ کا بیٹھنا یہاں پر اسی طرح سے اصول ہے جیسے پہلی مرتبہ آپ نے اس فضیلت کو سنا تھا. اس لیے کہ اس بزم میں اس فرش پر بیٹھنے کے اسرار الگ ہیں, اس کے راز الگ ہیں. یہ کیسی بزم ہے جناب نصیر ترابی صاحب, یہ کیسی بزم ہے, کس کیف میں سرشار بیٹھے ہیں وہ سمجھیں گے یہاں جو واقف اسرار بیٹھے ہیں اور جو بیٹھے ذکر سننے کو اور جو اٹھے تو زیارت کو. ایسے ہی ہے نا, جو بیٹھے یہ کیسی بزم ہے, کس کیف میں سرشار بیٹھے ہیں وہ سمجھیں گے یہاں جو واقف اسرار بیٹھے ہیں, جو بیٹھے ذکر سننے کو اور جو اٹھے تو زیارت کو. نام بیکار اٹھے ہیں, نام بیکار بیٹھے ہیں. تو ایک تو میسج ہی ہو گیا مجلس امام حسین علیہ السلام کا, خاص طور پر چونکہ یہاں پر میں نے عرض کیا تھا کہ الحمدللہ بظاہر شاید یہ ہے کہ پوری دنیا سے بڑا منتخب مجمع اس وقت یہاں پر موجود ہے, کیونکہ یو ایس کے مومنین, یو کے, کینیڈا, آسٹریلیا, پاکستان, انڈیا, مڈل ایسٹ, افریقہ, یعنی شاید دنیا کے ہر میجر حصے سے یہاں پر مومنین موجود ہیں اس وقت اور یہاں بہت دور تک آواز جا رہی ہے. اس لیے گزارش کر رہا ہوں خاص طور پر انگلش خطابت میں, میری تو فرسٹ لینگویج انگلش نہیں ہے, میں اس طرح سے بول بھی نہیں پاتا کہ جو نیٹو انگلش ہے, جو انگلش خطابت ہے اس میں بچوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ انگلش خطبہ انہیں اپنی زبان میں سمجھائے کہ علی ابن ابی طالب کے فضائل کیا تھے. اگر آپ کو سوشیولوجی پہ تقریر کرنی ہے, گوگل پہ تقریر کرنی ہے اور سوشل سائنسز پہ تقریر کرنی ہے, وہ اپنے مقام پر, وہ اپنے نصیب کی بات ہے کہ کون کیا کہتا ہے, لیکن پورے عشرے میں اگر امیر المومنین کے فضائل ہی بیان نہ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ مجلس امام حسین علیہ السلام سے وفا نہیں ہو رہی پھر. اس لیے بہت ضروری ہے, اور اس خاطر ہے کہ چونکہ یہ فضائل بیان ہونا کم ہو گئے یا بعض مقامات پر تو اس کے ساتھ بند ہو گئے, لہذا فوراً جب کوئی فضیلت ہم سنتے ہیں تو پہلی ہی سماعت میں بچے کے ذہن میں یا حتیٰ بڑوں کے ذہن میں بھی آتا ہے کہ یہ کہیں غلوف تو نہیں ہو رہا. اس کی وجہ یہ کہ ہم عادی ہی نہیں رہے امیر المومنین کے فضائل سننے کے. اب تو ہم جیسے سنتے تو ہمارے دماغ میں فوراً خیال آنا چاہیے غلو تو نہیں ہو رہا, یہ کوئی حد سے تو نہیں بڑھایا جا رہا. میں آپ سے اگر مثال کے طور پر, اب میں ایک سوال کرتا ہوں, اپنے دل میں جواب دیجیے گا, اگر میں آپ سے یہ کہوں
کہ خانہ خدا مسجد الحرام میں نماز پڑھنے کا ثواب 100,000 نماز کے برابر ہے, اور یہ کہوں کہ حرم امیر المومنین میں نماز پڑھنے کا ثواب 200,000 نماز کے برابر ہے, تو آپ کیا کہیں گے کہ مولانا نے غلو کیا ہے؟ ایمان سے اپنے دل میں پہلے جواب دے دیجئے گا. اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ حرم خدا میں نماز پڑھنے کا ثواب 100,000 نماز کے برابر ہے اور حرم امیر المومنین میں نماز پڑھنے کا ثواب 200,000 نماز کے برابر ہے, تو مجھ پر فتویٰ لگانے سے پہلے آیت اللہ سیستانی کی توضیح کھولیے گا, اس میں نمازوں کے چیپٹر میں جا کر دیکھیے گا, تو انہوں نے لکھا ہے کہ حرم امیر المومنین میں نماز پڑھنے کا ثواب 200,000 نمازوں کے برابر ہے. امام باقر کی حدیث ہے کہ مسجد الحرام میں نماز پڑھنے کا ثواب 100,000 نماز کے برابر ہے, اور امام معصوم ہی کی حدیث ہے کہ حرم امیر المومنین میں نماز پڑھنے کا ثواب 200,000 نماز کے برابر ہے. اور آیت اللہ سیستانی کی توصیل مسائل کا ریفرنس میں نے اس لیے دے دیا کہ تمام متدین افراد کے لیے وہ ریفرنس کافی ہو جائے. تو کیا یہ غلو ہو رہا ہے مولانا؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ آئے سن لیجئے گا, کیا ہم نے خدا کو پابند اور مجبور سمجھا ہوا ہے کہ اس نے جتنا ثواب اپنی مسجد میں رکھا ہے اس سے زیادہ وہ علی کے حرم میں رکھ نہیں سکتا کیا؟ کیا کہہ رہا ہے؟ یعنی کیا خدا مجبور ہو گیا ہے کہ اگر اس نے سیٹ کر دیا اپنی مسجد میں ثواب 100,000 نماز تو اب خدا کے ہاتھ بند گئے؟ کیا وہ کسی جگہ 100,000 سے زیادہ رکھ نہیں سکتا؟ اللہ کو بھی پابندی لگائیں گے, اللہ کو بھی کہیں گے کہ غالی نہ بنو. بھائی وہ یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 64 جا کے دیکھیے گا, ریکارڈ ہو رہا ہے, جا کے اس کو بعد میں چیک کیجیے گا اور آپ کے ذہن میں محفوظ رہ جائے گی. وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ, یہودی کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں, وہ نہیں کر سکتا کچھ. ہاں یہودی یہ کہتے ہیں اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں, کیونکہ یہودیوں نے بہت سی چیزوں میں کہا تھا کہ اللہ کا اختیار نہیں رہا, نعوذ باللہ من ذالک. اب وہ بے اختیار ہو گیا ہے, جیسے کہ اس کی ایک معتزلہ فرقے سے بھی آتی ہے, جو اہل سنت کلام کے دو فرقے بنے اشاعرہ اور معتزلہ. اس میں اشاعرہ یہ کہتے ہیں کہ انسان مکمل طور پر مجبور ہے, اور معتزلہ یہ کہتے ہیں کہ انسان مکمل طور پر مختار ہے, اللہ بھی کچھ نہیں کر سکتا, نعوذ باللہ من ذالک. اور امامیہ کا نظریہ امیر المومنین کی حدیث کے مطابق الامر بین الامرین, معاملہ دونوں کے درمیان ہے. اب میں صرف جاننا نہیں چاہتا قضاء و قدر کی بحث چڑھ جائے گی, ورنہ یہ کہ وہ آپ بہت مشہور واقعہ جانتے ہیں کہ امیر المومنین جب ایک جگہ بہت محنت مزدوری کر کے کام کر رہے تھے ایک باغ میں, تو اس میں اس طرف ایک دیوار تھی, اور دیوار پر ایک شخص پھلانگ کر دیوار سے دیکھنے لگا مولا علی, اور مولا علی علیہ السلام سے اس نے پوچھا کہ اے علی ایک سوال ہے, انسان مجبور ہے یا مختار ہے؟ اچھا جب آپ کا بھی تجربہ ہوگا, جب آپ کی باڈی فزیکلی آپ کوئی بہت محنت مشقت کا کام کر رہے ہو, تو اس وقت کوئی بڑا پیچیدہ سوال کر لے تو بڑا مشکل ہوتا ہے جواب دینا, اس لیے کہ عقل حاضر نہیں رہتی, کہ آپ کی توانائی جو ہے وہ فزیکل کام کی طرف ہے. آپ کہتے ہیں یہ کیا بحث چڑھ رہی ہے اس وقت, بعد میں بات کرنا, بچہ بھی کو آ کے بات کرے کوئی, ویسے دیکھ نہیں رہے پسینہ بہ رہا ہے. اب مولا کائنات شدید ترین گرمی میں محنت مزدوری فرما رہے ہیں, یہ بھی ایک درس ہے بہت بڑا جوانوں کے لیے. زندگی میں محنت کو کبھی نہ چھوڑنا, اور یہ یاد رکھیے گا کہ عمل اجر عمل عامل, میں کبھی بھی کسی عمل کرنے والے کی, کسی بھی محنت کرنے والے کے عمل کو کبھی ضائع نہیں کرتا ہوں. کبھی محنت کا نتیجہ آپ کو فوراً ملے گا, کبھی کمپاؤنڈ ہو کر اس کا ایک ساتھ بینیفٹ ملے گا, اور ہو سکتا ہے کبھی دنیا میں ملے, ہو سکتا ہے کبھی آخرت میں ملے, اس لیے محنت سے کبھی نہ پیچھے ہٹیے گا. خیر بات نکلتی چلی جا رہی. تو مولا کائنات بہت مزدوری فرما رہے تھے, شدید پسینہ بہ رہا تھا, اس نے کتنا مشکل سوال کیا. قضاء و قدر کی بحث اتنی مشکل فلسفی کی بحث ہے کہ اتنی موٹی موٹی کتابیں لکھی گئیں. کہ اے علی یہ بتائیے گا کہ انسان مجبور ہے یا مختار. مولا نے اس کی طرف دیکھا, اس جملے کی قدر چاہتا ہوں آپ سے. مولا نے اس کی طرف دیکھا, کہا مختصر جواب دوں یا تفصیل سے جواب دوں؟ مختصر جواب دوں یا تفصیل سے جواب دوں؟ کہ علی آپ اس وقت کام میں مصروف ہیں, مختصر ہی جواب دے دیجئے. تو مولا نے, وہ دیوار کے اوپر تھا نا, مولا نے کہا ایک پیر اٹھا لے, پیر اٹھا لیا. مولا نے کہا دوسرا بھی اٹھا لے. کہا نہیں یہ نہیں اٹھا سکتا, گر جاؤں گا. مولا نے کہا بس اتنا مختار ہے اور اتنا مجبور ہے.
علی مولا علی مولا صبح کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا صبح سے پہلے دل مولا علی مولا علی مولا لگا ہائے داری یا علی اب کاش وقت ہوتا کہ اس کی اور مزید تفصیل میں جاتا لیکن انشاءاللہ پھر زندگی رہی تو کسی اور موقع پر. لیکن یہ بحث کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ اب مجمع بھول جائے تو خطیب کو یاد رکھنا پڑتا ہے کہ بحث کہاں سے شروع ہوئی تھی. تو بحث یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ یہودی کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں. سورہ مائدہ کی آیت وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ, اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے. اور یہ بحث کہاں سے شروع ہوئی تھی کہ کیا اللہ مجبور ہے کہ جتنا اس نے ثواب اپنی مسجد میں رکھا ہوا ہے اس سے زیادہ ہاتھ بن گئے اس کے کہ وہ کہیں اور ثواب کر نہیں سکتا؟ کیا اللہ مجبور ہے کہ جو اس نے حج کا ثواب لکھا ہوا ہے تو وہ حسین کی ایک زیارت پر 70 حج کا ثواب دے نہیں سکتا؟ یعنی جو کہہ رہا ہے کہ یہ تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, تو سمجھ میں نہیں آ رہا کا مطلب کیا ہے؟ یعنی یہ کہ آپ اللہ کو مجبور کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ کام کر نہیں سکتا, اس پہ پابندی خود لگ گئی ہے؟ یعنی کیا مطلب ہے؟ تو مولانا صاحب وہ حج تو واجب ہے, زیارت امام حسین علیہ السلام مستحب ہے یقیناً. تو میں نے مثال تو دی تھی کہ سلام کرنا مستحب ہے, جواب دینا واجب ہے. سلام کے 69 ثواب ہے, جواب دینے کا ایک ثواب ہے. مستحب کے 69 ثواب ہے, جواب دینے کا ایک ثواب ہے. تو یہ تو اللہ کی سنت روز رہی ہے کہ کبھی مستحب کے ثواب کو واجب سے بڑھا دیتا ہے وہ. کوئی کنٹروورشل بات تو نہیں کر رہا کہ ایسی مثال دی کہ جو پتہ نہیں ہے یا نہیں؟ سلام کا یہی ہے نا, 70 ثواب ہے جس میں 69 سلام کرنے والے کے لیے. تو اللہ نے مستحب کے ثواب کو بڑھا دیا واجب سے یا نہیں؟ ابھی اللہ کی مصلحت ہے. کیوں اللہ نے بڑھایا مثلا سلام کے ثواب کو؟ کیوں اللہ نے بڑھایا کہ جو سلام کرنے والا اس کو 69؟ اس لیے کہ سلام میں پہل کرنے کی عادت رہے. اگر سلام کرنے میں ایک ثواب ہوتا, جواب دینے میں 69 ہوتا, تو سب انتظار کرتے کہ وہ مجھے سلام کرے گا تو میں جواب دوں گا. اللہ چاہتا ہے کہ سنت سلام کو جاری رکھا جائے, اللہ چاہتا ہے کہ زیارت امام حسین کو جاری رکھا جائے. تو کہ اللہ کو مجبور ہو گیا کہ وہ یہ کر نہیں سکتا کام؟ ذرا سینسلس کو سوچیے گا. وقالت الیہود, میں آیت پڑھتا ہوں پوری, وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ, یہودی کہتے ہیں اللہ کے ہاتھ بندے میں. اللہ کو کتنا غضب آیا, اللہ کہتا ہے غلت ایدیہم, ان کے ہاتھ بندے ہوں. وہ لوئنو بے مکالو, اور لانت ہو جو ایسا کہتا ہے اس پر. وہ لوئنو بے مکالو بل یداہ مفسوطتان, اس کے ہاتھ تو دونوں کھلے ہوئے ہیں. یونفقو کیف یشاء, اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے, جس کو جو چاہے عطا فرما دے. یہ فقط مادی چیزوں میں نہیں ہے, یہ معنوی ہے. تو اللہ سبحان و تعالیٰ کو آپ مجبور نہ سمجھیں, اللہ تو یہ کر نہیں سکتا. غلو و قصر کی بحث فضول سے نکلو. معرفت کا ذرا سلسلہ بلند کرو, معرفت کا ذرا سلسلہ بلند کرو, اور خدا کو چشم تعین سے دیکھنے والوں علی کا قد نہ گھٹاؤ, خدا بلند کرو. علی دیکھیں, یار میں نے کل بھی کہا تھا نعرے سے چھٹی لے لیں یا ایسے لگائیں جو کربلا کی شان کے مطابق نعرہ ہو. اس انداز سے آپ نعرہ لگائیے کہ حضرت کیوں اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں؟ کیا کہ اللہ کسی کو اس طرح ثواب نہیں دے سکتا؟ تو یہ غلوب نہیں ہے. بس یہ جب محفوظ رہے آپ کا, اس کے بعد پھر جو احادیث ہیں اس میں شک نہ کریں, اس میں شک نہ کریں. کہ بات وہی پھر آ رہی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا یہ کر نہیں سکتا کہ وہ کسی عمل میں اتنا ثواب لکھتا ہے, وہ کر سکتا, کیوں نہیں کر سکتا؟ البتہ یہ کہ جو مشرق کی تعریف ہے وہ اس سے اور بھی زیادہ ہے. اگر زیارت جامع کبیرہ آپ کو سناؤں تو, زیارت جامع کبیرہ میں ہیں, بہت توجہ کیجئے گا. میں نے کہا کہا خدا کی ذات صفات افعال میں جو خدا کے برابر کسی کو سمجھے وہ مشرق ہے یقیناً. جو یہ سمجھے کہ نعوذ باللہ خدا اہل بیت میں حلول کر گیا ہے وہ بھی مشرق ہے, نعوذ باللہ من ذالک, ایسے عقیدے سے. لیکن زیارت جامع کبیرہ میں کہ من حاربکم مشرکن, اہل بیت جو بھی آپ سے لڑنے آیا وہ مشرک ہے. اس میں جینڈر کی بھی کوئی قید نہیں ہے.
اب اگر کسی کو سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو یہ سمجھایا جا سکتا ہے آرام سے کہ جو اہل بیت سے لڑنے آیا وہ کیسے مشرک ہے. 10-15 منٹ لگیں گے, اس میں گنجائش نہیں. ایک جملہ سن لیجیے گا فقط کہ جناب علی جو امیر المومنین سے لڑنے آیا ہے تو کیا وہ لسان اللہ الناطق حجت خدا کے مقابلے پر آیا ہے یا نہیں آیا؟ میں سب سے شیعہ عقیدہ کی بات کر رہا ہوں, مجھے کسی سے مطلب نہیں ہے. ہم اپنے آپ کو سنبھال لیں تو بہت ہے. تو وہ حکم رسول کے مقابلے میں آیا ہے یا نہیں آیا؟ وہ من کن تو مولا فہذا علی مولا کے مقابلے پہ آیا ہے یا نہیں آیا؟ اور جو من کن تو مولا فہذا علی مولا کے مقابلے میں آئے تو رسول نے اپنی طرف سے کہا تھا یا اللہ کی جانب سے کہا تھا؟ اللہ کی جانب سے کہا تھا. تو جو اللہ نے معین فرمایا تھا اس کے مقابلے میں جو اپنا نفس لے آئے تو اس نے اپنے نفس کی عبادت کی یا نہیں کی؟ جب عبادت کی اپنے نفس کی تو وہ شریک ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ جو آپ سے جنگ کرنے آئے اہل بیت, اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے نفس کی اطاعت کر رہا ہے, اس کی اطاعت کر رہا ہے, شیطان کی اطاعت کر رہا ہے. اہل بیت کے مقابلے میں آنے والا ہر شخص شیطان کی اطاعت کر کے آتا ہے, اس کا ولی شیطان ہے. یہ حدیث, یہ آیت الکرسی میں اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت. طاغوت شیطان اس کا ولی ہے کہ جو علی اور اولاد علی کے مقابلے پر آئے. یقیناً مشرک ہے, کوئی اس میں شک نہیں. دنیا میں اگر حکم اسلام تو آخرت میں حکم کفر میں. ٹھیک ہے, تو اس میں دیکھیں بہت سیریس مسئلہ ہے اور اس میں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جناب علی چاہے کوئی کتنی ہی بڑی شخصیت رہی ہو, اب میں چونکہ بات بہت دور تک جا رہی ہے تو میں بس اتنی بات کہہ سکتا ہوں کہ جو علی کے مقابلے پر آیا, جو علی کے مقابلے پر آیا, اذان گرامی اگر کسی کو اس کے لیے ذرہ برابر بھی دل... کوئی اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. حدیث سنا دوں؟ حدیث یہ ہے کہ حضور نے فرمایا اگر قیامت تمام انبیاء و مرسلین اور ملائکہ مقربین کسی شخص کی شفاعت کریں اور سیدہ اس سے ناراض ہو تو اللہ اسے اٹھا کے جہنم میں پھینک دے گا. چلے عمر سعد کا بھی ذکر ہو گیا کربلا کے حوالے سے, تو ضروری ہے کربلا میں, تو ضروری ہے کربلا میں احتیاط کریں. میں بہت سیریس بات اس وقت کر رہا ہوں اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ جناب ابھی میں یہی کہنے لگا تھا کہ میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا اور حکمت کے خلاف ہوگا کہ کسی مجمع عام میں کسی ایسے پلیٹ فارم پر یا چھوٹی سی بھی جگہ پر کہ جو انٹرنیٹ پر جا رہی ہے بات, اس میں اس طرح سے اظہار کیا جائے کہ جسے کسی اور مومن کی جان کو خطرہ ہو جائے. تقیہ بھی ہمیں امام نے سکھایا ہے, تقویٰ ہے دین کو بچانا, تقیہ ہے دیندار کو بچانا. جی میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ نماز کے قنوت میں اگر کہیں پر ریکارڈ ہو رہا ہو, ٹی وی پر ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہو تو کوئی نام لے پر لعنت بھیجے, میں نہیں کہہ رہا, یہ غلط ہے. لیکن اگر کوئی احترام رکھنے لگے, کہ مولا علی نے بھی احترام رکھا تھا, تو میرے بھائی اپنے آپ سے سوال کرو کہ کیا مولا علی اس کی شفاعت کرنے والے ہیں قیامت میں؟ اتنا ہی احترام رکھا ہے تو جنت میں لے جائیں ساتھ میں, آخر میں جانا کہاں ہے؟ جہنم میں جانا ہے نا. اچھا قرآن نے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ تحریم میں کہا ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح و امرأۃ لوط كانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنی عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخلوا النار مع الداخلین. اللہ نے کافروں کے لیے حضرت نوح اور حضرت لوط کی بیویوں کو مثال بنا پیش کیا. یہ اللہ نے خالی پڑھنے کے لیے رکھا ہے یا کچھ سمجھنے کے لیے رکھا ہے؟ تو سمجھنے کے لیے رکھا ہے نا اللہ سبحانہ وتعالیٰ. تو احترام جان مومن واجب ہے کہ جہاں پر کہیں کہ کیاوس پیدا نہ ہو جائے اور کسی بھی مومن کی جان تو چھوڑ دیجئے, اس کی مال عزت اور آبرو پر حرف نہ آ جائے, یہ سب واجب ہے. اگر کوئی میرے بھائی کلپ بنا رہے تو یہ پورا بنائیے گا جو میں کہہ رہا ہوں, یہ بھی تو ایک مصیبت ہے نا. ہر ایک گروپ نے اپنی اپنی مرضی کا کلپ بنا دیا, ایک نے پہلا حصہ, ایک نے آخری حصہ.
اب مولانا گمیل مہدی جواب دیتے رہے سوشل میڈیا پر, بھائی ایسا نہیں ہوتا, اور نہ بنائیے گا اس کا کلپ مہربانی کر کے, ویسے ہی کہہ رہا ہوں. لیکن میں اتنا عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ میرے بھائی یہ سب مقام پر واجب ہے, لیکن کیا آپ دل میں احترام رکھنا شروع کر دیں گے؟ نہ. کیا آپ اپنے بچوں کو احترام سکھانا شروع کر دیں گے؟ نہ. اس سے زیادہ میں کہہ نہیں سکتا اس ادارے کرامی پر. لیکن جو علی کے مقابلے, اور جس شخصیت کا میں ذکر کر رہا ہوں آپ سب واقف ہیں کہ میں کیا بات کر رہا ہوں, بغض اہل بیت بہت واضح ہے. کیا حضرت خدیجہ کے بارے میں نہیں کہا تھا کہ یا رسول اللہ آپ کو جوان ازواج مل گئی ہیں تو آپ تو ابھی تک خدیجہ کو یاد کرتے رہتے ہیں؟ رسول اللہ کا طریقہ یہ تھا کہ حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہ کی دوستوں کو قربانی کے گوشت میں سے حصہ بھجوایا کرتے تھے. کتنا بہترین ہے. تو ظاہر انہیں برا لگتا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کو تو جوان بیوی آتا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ خدیجہ نے اس وقت ایمان کا اظہار کیا جب تم سب کافر تھے, اور میری اس وقت اس وقت تصدیق کی جب سب تکذیب کر رہے تھے, اور اللہ نے اس کے مال کے ذریعے سے مجھے اور اسلام کو غنی بنا دیا. کیا سید کونین سلام اللہ علیہ سے وہ بغض واضح نہیں تھا کہ جب حضور خاص استشمام کرتے تھے تو یہ کہا گیا کہ آپ اب آپ کی بیٹی بڑی ہو گئی ہے تو آپ کیوں اس طرح سے چومتے ہیں؟ یہ کیا ہے؟ یہ ہے نا بغض ہے نا کوئی دل میں. تو حضور نے فرمایا کہ انی اشم رائحت الجنہ منہا, جس کے صدقے میں جنت خلق ہوئی ہے وہ کہتا ہے کہ جب میں فاطمہ کو استشمام کرتا ہوں سونگتا ہوں تو مجھے جنت کی خوشبو محسوس ہوتی ہے وہاں سے. سبحان اللہ. خدا مصطفیٰ مرتضیٰ سبھی ولی ہیں, ولایت کی عزت فقط فاطمہ ہے. زمانے کی جنت نہ جانے کہاں ہو. اللہم صل علی محمد وعلی محمد. مزیزوں کربلا میں یہ باتیں ضروری ہیں, اگر یہاں نہ کی جائے تو کہاں کی جائیں گی؟ پھر یہ باتیں بہت اہم ہیں کہ ان باتوں کو ذکر کیا جائے اور اچھی طرح سمجھا جائے اور سمجھایا جائے. ایک اور بات, کچھ تاریخ میں باتیں ہوتی ہیں جو سامنے ہوتی ہیں, کچھ تاریخ میں باتیں بٹوین دا لائنز ہوتی ہیں. جب سیدہ کونین سلام اللہ علیہ کے گھر پر حملہ کچھ لینوں نے, تو حجر رسول ساتھ میں تھا نا, جہاں پر رسول اللہ دفن ہے وہ حجر رسول ہے, اور ساتھ میں حجر سیدہ سلام اللہ علیہ ہے. تو جب بیوی سیدہ سلام اللہ علیہ کے گھر پر حملہ ہو رہا تھا اور تاریخ اسلام کی بڑی بڑی شخصیات وہاں پر تھیں, تو کچھ مستورات اس حجرے میں بھی تو تھی نا. تو آپ کو تاریخ میں کہیں ملتا ہے کہ کسی نے جا کے روکا ہو؟ آپ کو جا کے ملتا ہے کسی نے کہ جا کے یہ کہو کہ یہ کیوں کر رہے ہو؟ نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قتل سیدہ سلام اللہ علیہا پہ راضی رہے نا. تو یہ بغض واضح ہے یا نہیں ہے؟ اس سے زیادہ اور کیا دلیل ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں اس سے زیادہ اور کیا ہوگا؟ پھر اس کے بعد امیر المومنین کے مقابلے پر آنا, اس کے بعد امام حسن علیہ السلام کے تیر پہ کے جنازے پر تیروں کا برسایا جانا, یہ سب آپ جانتے ہیں. تو عزیزان گرامی, پھر میں کہہ رہا ہوں کئی مرتبہ, اور ہمارے جو علماء کرام مراجع اعظم نے نصیحتیں کی ہیں ان کے مطابق عمل کیجئے, ان کے مطابق چلیے, لیکن اپنے عقیدے کے معاملے میں ذرہ برابر بھی احترام نہ لے کر آئیے. نہیں, یہ غلط ہے. اور بچوں کو بتائیے. سبحان اللہ. عزیزان گرامی, بس آج اگر یہ بات پہنچ گئی تو محنت وصول ہے میری. ومن حاربہم مشرکن حاربکم مشرکن, جو آپ سے جنگ کرے وہ مشرک ہے. زیارت جامع کبیرہ میں کوئی شاعر نہیں کہہ رہا, کوئی خطیب کی خیال پردازی نہیں ہے, امام علی نقی علیہ السلام کی حدیث ہے. بس خستہ نہیں کرنا چاہتا آپ کو اس سے زیادہ. اور ایک جگہ پر میں نے کہا تھا, وہ سوشل میڈیا پر اس کا کلپ بھی چلا, لیکن یہاں پر آپ کو پھر سنا دیتا ہوں کہ واقعہ مشرک ہے کون. مولانا ڈاکٹر قلب صادق صاحب, اللہ سبحانہ وتعالیٰ انہیں شفائے کاملہ عنایت فرمائے, ان سے میں نے یہ سنا تھا کہ جب انہوں نے یہ کہا تھا, جب غالب نے شعر لکھا تھا کہ غالب ندیم دوست سے آتی ہے بو دوست, مشغول حقوں بندگی بو تراب میں, یعنی ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست. دوست سے مراد یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات گرامی ہے, جو فارسی زبان کے شعرا میں بہت کثرت کے ساتھ ہے. دوست کا لفظ خدا کے لیے استعمال ہونا. ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست. ندیم ہے جو اٹھنے بیٹھنے والا ہو کسی کے ساتھ, بہت قریب ہو. تو یہاں پر انہوں نے ندیم کا لفظ استعمال کیا امیر المومنین کے لیے. غالب ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست, کہ وہ عین اللہ ہے, وہ ید اللہ ہے, وہ وجہ اللہ ہے, وہ اذن اللہ ہے, وہ نفس. ٹھیک ہے, غالب ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست, مشغول حق و بندگی بو تراب میں, کہ میں علی کی جب اطاعت کرتا ہوں تو اللہ کی بندگی ہوتی ہے.
کیونکہ علی کی اطاعت کرنا بندگی پروردگار ہے. یہ انہوں نے شعر لکھا. اس کے بعد مفتی اعظم بھوپال نے ان کو خط لکھا اور یہ کہا کہ اے غالب تو بے نمازی تھا یا شرابی تھا تب بھی تیری بخشش کا ایک امکان تھا. اب یہاں سے پروموٹ نہیں کر رہا بے نمازی کو یا نعوذ باللہ شراب پینے والے کو, ہرگز جائز نہیں ہے, گناہ کبیرہ ہے, فعل حرام ہے. کہا لیکن تو یہ تھا تب بھی تیری بخشش کا ایک امکان تھا, لیکن اب یہ جو تو نے شعر لکھ دیا ہے کہ مشغول حق و بندگی ابو تراب میں, یہ تو اتنا بڑا شرک کیا ہے. اب آپ سوچیں وہ جو ان کی مینٹیلیٹی تھی وہ ہم میں کہاں سے آ گئی میرے بھائی. ایسے تو وہ لوگ سوچا کرتے تھے. یہ اتنا بڑا شرک کیا ہے کہ اب تو تیری بخشش کا کوئی امکان نہیں ہے. تو غالب نے جواب لکھا اور جواب میں ظاہر ہے کہ مفتی اعظم بھوپال ہیں تو حضرت مولانا قبلہ و کعبہ کچھ ہونا چاہیے تھا. غالب نے سٹارٹ کیا, ابے مفتی سن. اب اس جملے کو پڑھ کے تو مفتی صاحب ویسے ہی سن ہو گئے ہوں گے. بہت توجہ رکھیے گا, میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں. ابے مفتی سن, تو نے یہ کہا ہے کہ میں نے یہ شعر لکھ کر شرک کیا ہے, تو میں بتاتا ہوں کہ شرک کی تعریف کیا ہے. اور زیارت جامع کبیرہ کی روشنی میں اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو بالکل ٹھیک ہے یہ کہ میں بتاتا ہوں کہ شرک کی تعریف کیا ہے. جو خدا کی ذات صفات اور افعال میں کسی کو شریک قرار دے وہ مشرک, اور جو مقام ختم نبوت میں محمد مصطفیٰ کے ساتھ کسی کو شریک قرار دے وہ مشرک, اور جو مقام ولایت میں علی مرتضیٰ کے ساتھ کسی کو شریک قرار دے وہ مشرک. جی تو یہ کہا پہلے کہ اگر علی کے ساتھ بھی کسی کو برابر رکھتے ہو تو درحقیقت یہ جاتا شرک تک کے معاملہ. اس کی تفصیل اپنے مقام پر جو میں نے زیارت عید غدیر کے حوالے سے جملہ پڑھا تھا کہ امام علی نقی علیہ السلام نے فرمایا کہ اشہد ان من شاک کفی کا ما آمن بی رسول, اے علی جو آپ پہ شک کرنے والا ہے وہ رسول اللہ پر ایمان ہی نہیں لے کر آیا. ٹھیک ہے تو یہ ہو گیا برابر سے شرک. اس کے بعد کہا کہ عالم نے یہ کہا کہ یہ ہے شرک, اور پھر آگے یوں لکھا کہ انہیں یہ کہا ہے کہ میں بے نمازی ہوں یا شرابی ہوں تو میں جہنم میں جاؤں گا. تب یہ تو اللہ کی مرضی پر ہے, اللہ کے اختیار پر ہے, لیکن اگر جہنم میں چلا بھی گیا تو وہاں پر جہنم کا ایندھن بن کر تجھ جیسے منکران علی کو جیسے دنیا میں جلا رہا ہوں ویسے جہنم میں بھی جلاتا رہا. اور اس پر بھی انہوں نے ایک شعر لکھا. اب میں آپ احباب جانتے ہیں کہ طبیعت اس وقت بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہے اور میں اس وقت مطلب شدید علیل ہوں, لیکن آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کرنے لگا ہوں اور بہت اب کاٹ پیٹ کے بات کہہ رہا ہوں اب جو کہنے لگا ہوں, اس لیے کہ بہرحال مجلس اعضاء غالب نے تو خط لکھا تھا. اور پھر اس نے کہا دیکھیں ایک لفظ شریعت میں استعمال ہوتا ہے دمائے ثلاثہ, یعنی یہ کہ ایک خاتون کے لیے تین طرح کے جو خون ہیں وہ نجس ہیں. اب یہ غالب کی تعبیر ہے, کہتے ہیں کہ دمائے ثلاثہ, وہ خون کے نام نہیں لوں گا میں, آپ جان پہلے کیا کہا کہ جو خدا کی ذات صفات افعال میں شریک قرار دے وہ مشرک, مقام ختم نبوت میں شریک قرار دے وہ مشرک, مقام ولایت علی میں کسی کو شریک قرار دے وہ مشرک, اگر جہنم میں چلا بھی گیا تو وہاں پر جہنم کا ایندھن بن کر تو جیسے منکران علی کو جلاتا رہوں گا. اور پھر کہا کہ دمائے ثلاثہ کی نجاستوں میں غرق ڈوب کر رہنے والے کو پتہ ہی کیا ہے کہ مقام ساقی کوثر علی ابن ابی طالب علیہ السلام. تو عزیزان گرامی اس لیے جہاں کہیں کسی خطیب میں یہ نظر آ جائے کہ وہ نعوذ باللہ اللہ کے مقام کو کم کر رہا ہے یا زو معنی بات کر رہا ہے غلط ہے, لیکن اللہ ہی کے حکم سے احادیث کی روشنی میں اگر کوئی اہل بیت کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے تو اس میں نہ گھبرائے, اس میں بالکل پریشان نہ ہو. بات واضح ہو گئی؟ بس آج کی گفتگو کا یہی خلاصہ ہو گیا. اور جناب پھر ہمیں ذکر یہ کرنا ہے, وہ جودہ جو تھے وہ مولا کائنات کے بھانجے تھے, مولا کائنات کے بھانجے. تو ماموں اور بھانجے کا بڑا ایک لطیف پیارا رشتہ ہوتا ہے, تو علی جن کے ماموں ہوں اور جودہ ان کے بھانجے تھے, تو وہ بہت زیادہ مولا کا ذکر کرتے تھے. تو عتبہ بن ابی سفیان نے
ایک دن کہا کہ اتنا تو تم اپنے باپ کا ذکر نہیں کرتے جتنا تم علی کا ذکر کرتے ہو. تو جودہ نے جواب دیا کہ لو کان لک خال مثل خالی لنسیت اباک, اگر اللہ نے تجھے وہ ماموں عطا کیا ہوتا جو مجھے عطا کیا ہے تو اپنے باپ کو بھول چکا ہوتا. خدا آپ کو کوئی غم عطا نہ فرمائے سوائے غم امام حسین علیہ السلام کے. اور علی کے مقابلے میں ان کو نہ لے کر آیا کریں کہ جن کے شجرے تک کا پتہ نہیں ہے اور جن کے دین ایمان تک کا پتہ نہیں ہے. ایک بات ہے کہ جو شاید پچھلے سال یا پتہ نہیں اس سال محرم کی کسی مجلس میں کہیں کہی ہو تو, لیکن اگر تکرار ہے تو پھر سن لیجئے گا, اگر نہیں ہے تو پھر انشاءاللہ دعا سے نواز دیجئے گا. وہ یہ کہ ایک محب تھے اور ان کے سامنے ایک ناصبی تھے. تو جو محب تھے وہ, میں شیعہ سنی کی بات نہیں کر رہا اس وقت, محب اور ناصبی کی بات کر رہا ہوں. بعض لوگ بڑی شخصیات کے لیے, ابھی جن کی میں بات کر رہا تھا کہ بھائی کوئی ذرا سا بھی احترام نہیں ہو سکتا, کچھ بڑی شخصیات کے لیے کچھ کارنامے بھی دکھا دیتے ہیں تاریخ میں کہ بھائی دیکھیں انہوں نے فلاں فلاں کام کیا تھا, انہوں نے قرآن بھی جمع کیا تھا, سچا جھوٹا جو بھی کچھ ہے یہ الگ الگ چیزیں دکھا دیتے ہیں تاریخ, انہوں نے یہ کیا تھا, انہوں نے ایسا کیا تھا, انہوں نے ویسا کیا تھا. ارے بھائی کچھ بھی کیا تھا, اگر دل میں بغض اہل بیت ہے تو کافی کی حدیث سنا دیتا ہوں, لا یبالی لناصب صلی ام زنا سام ام سرقہ. ناصبی کے لیے فرق نہیں پڑتا, نماز پڑھے, زنا کرے, چوری کرے, روزہ رکھے, سب برابر ہے اس کے لیے. حدیث سنا رہا ہوں. تو کچھ بھی کیا ہو, کچھ بھی کیا ہو, پہلے سوال یہ کرو کہ دل میں محبت علی تھی یا نہیں تھی. تو وہ ایک محب تھے, انہوں نے کہا کہ میرے مولا امیر المومنین علی علیہ السلام نے یہ فرمایا, سامنے ایک ناصبی موجود تھا اس کو ذکر اچھا نہیں لگا, اس نے کہا میرے مولا امیر المومنین حضرت فلاں نے یہ ارشاد فرمایا. تو انہوں نے کہا کہ میرے مولا امیر المومنین امام المتقین نے یہ ارشاد فرمایا, علی ابن ابی طالب علیہ السلام. سامنے والے نے کہا میرے مولا امیر المومنین امام المتقین حضرت فلاں نے یہ ارشاد فرمایا. بچے کاپی پہ سمجھ سکتے ہیں نا اس وقت. تو انہوں نے کہا میرے مولا سخی و کریم حضرت علی نے ارشاد فرمایا, اس نے کہا میرے مولا سخی و کریم حضرت فلاں نے ارشاد فرمایا. اب یہ کیونکہ ابھی کبھار ایسا ہوتا ہے آپ ڈیبیٹ کرنے کی وہاں پوزیشن میں نہیں ہوتے کئی مرتبہ کہ آپ ثابت کریں گے امیر المومنین کون تھے اور امام المتقین کون تھے, تو یہ بڑے جھنجھلا رہے تھے اندر سے, کیا یہ تو جو میں کہتا ہوں مولا علی کے لیے تو سامنے سے ریپیٹ کر رہے ہیں اپنے صاحب کے لیے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب دل میں خدا سے دعا مانگی, یہ بالکل جو ٹرو اسٹوری ہے سنا رہا ہوں, خدا سے دعا مانگی کہ پروردگار تو مجھے کوئی ایسی فضیلت علی کی میرے دل میں ڈال دے کہ یہ جھوٹ بھی چاہے تو کاپی نہ کر سکے. یہ حاصل مجلس ہو جائے گا اگر آپ نے ویسے وصول کر لیا جیسے میں پہنچانا چاہ رہا ہوں, جھوٹ بھی کاپی نہ کر سکے. تو دل میں امام رضا کی حدیث سلسلہ تو زاب یاد آ گئی. اچھا سن لیجئے گا پھر سے, میرے مولا امیر المومن حضرت علی نے فرمایا, میرے مولا امیر المومن حضرت فلاں نے فرمایا, میرے مولا امام المتقی حضرت علی نے فرمایا, میرے مولا امام المتقی حضرت فلاں نے فرمایا, میرے مولا سخی کریم حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا, میرے مولا سخی کریم حضرت فلاں نے یہ کہا. اب یہ بار بار ریپیٹ ہو رہا تھا کہ پروردگار کوئی ایسی فضیلت دل میں ڈال کے یہ جھوٹ بھی چاہے تو نہ تکرار کر سکے. امام رضا علیہ السلام کی حدیث سلسلہ تو ذات دل میں آئی, اس کی طرف دیکھ کر کہا میرے مولا علی رضا ابن موسی کاظم ابن جعفر صادق ابن محمد باقر. آپ کے حسن سماعت کے کیا کہنے جناب, یہ فرش عزا امام حسین علیہ السلام کا صدقہ ہے. کبھی ذاکر آدھی بات کر اور ماؤں کے شیر کی تاثیر ہے. نئی حدیث سناتا,
یا علی، اب حدیث سنا دیتا ہوں اور اس کو مکمل کرتا ہوں کہ امام معصوم نے فرمایا ملا یحضر الفقی، شیخ صدوق نے لکھا، جو کچھ باتیں میں نے یہاں پر کی میں اس کا ضامن ہوں اگر کوئی مجھ سے حوالہ پوچھنا چاہتا ہے تو، ملا یحضر الفقی میں شیخ صدوق نے اس حدیث کو لکھا، جابر بن عبداللہ انصاری سے غالباً روایت ہے، راوی کے بارے میں اس وقت ڈاؤٹ میں ہوں، لیکن امام کی حدیث ہے، فرمایا کہ من وجد برد حبنا اہل البیت فی قلبہ، جو اہل بیت کی محبت کی زیارت کے حوالے سے یہاں پر تشریف لائے اس کو قبول کیجیے گا جس طرح سے امام پہنچانا چاہتے ہیں، جو ہم اہل بیت کی محبت کی برد حبنا، ہم اہل بیت کی محبت کی ٹھنڈک کو فی قلب اپنے دل میں محسوس کرتا ہے، فلیکثر الدعاء لامه، اسے چاہیے اپنی ماں کے لیے بہت زیادہ دعا کیا کرے۔ امام فرما رہے فلیکثر الدعاء لامه، یہاں آئے ہیں بہت زیادہ دعا کیجئے گا اپنی ماں کے لیے، حق ہے حق ہے، فرمایا کہ وہ اپنی ماں کے لیے بہت زیادہ دعا کیا کرے۔ سبحان اللہ، طبیعت آپ کی منقلب ہو گئی، آپ نے وہ جملہ پہلے وصول کر لیا تھا، اگر اجازت ہے تو میں فضائل کے اعتبار سے اگر تھوڑا سا اپنے گریے کو اس وقت کر سکے ہوں، میں انشاءاللہ آؤں گا پھر مصائب پر کہ اس جملے کو میں مکمل کر لوں۔ میرے مولا امیر المومنین نے فرمایا، میرے مولا امیر المومنین، میرے مولا امام المتقین، میرے مولا امام المتقین، میرے مولا صحیح کریم، میرے مولا صحیح کریم، کب مولا کو ایسی فضیلت دل میں ڈال دیں کہ یہ جھوٹ بھی چاہے تو نہ کہہ سکے۔ مولا رضا علیہ السلام کی حدیث ہے سلسلۃ الذہب، جو مولا کی ذریعہ متحر پر لکھی ہوئی ہے، کہتا ہوں میرے ذہن میں آئی، میں نے اسے دیکھ کر کہا، میرے مولا امام رضا ابن موسیٰ کاظم، ابن جعفر صادق، ابن محمد باقر، ابن علی زین العابدین، ابن حسین، ابن علی، ابن ابی طالب نے ارشاد فرمایا، اس کی طرف دیکھ کر کہا، تو بھی تو اپنے پیر کا شجرا بیان کر کے بتا۔ اس پر حیدر ہونا چاہیے، حیدر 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 علی، علی مدد، سبحان اللہ، آپ نے مل کر حیدر حیدر کہہ دیا، امام حسین علیہ السلام راضی ہو گئے، آئے اسی خاطر ہیں بھائی یہاں پر، کس لیے آئے ہیں؟ اسی حیدر حیدر کو تو سیکھنے آئے، اسی حیدر حیدر ہی کو تو اپنے دل میں بڑھانے آئے، اسی حیدر حیدر ہی کو تو اپنی نسلوں تک پہنچانے آئے، ورنہ آئے کیوں امام حسین صاحب کی زیارت پر؟ مجلس صاحب اپنے شہر میں بھی سن لیتے ہیں، یہاں آ کر جو کربلا کی تاثیر ہے، سبحان اللہ۔ عزیزوں آپ ماشاءاللہ، یہ آپ کا یعنی شاہ نجف سے خاص عطا ہے، تو اس وقت مجلس میں خاص عجیب قسم کی روحانیت محسوس ہو رہی ہے، امیر المومنین کا صدقہ ہے۔ تعبیر ہے معصومین علیہ السلام کی کہ ایک دن آئے گا کہ جب کربلا مولا کی سرزمین سارت کربلا محبت الملائکہ و معراج ہو، کربلا مولا کی سرزمین ملائکہ کے اترنے کی جگہ ہوگی اور ملائکہ کی معراج کی جگہ ہوگی، سن لیجئے گا اسے، کربلا ملائکہ کی معراج کی جگہ ہوگی۔ مجھے بتانا معراج نیچے سے اوپر جانے کو کہتے ہیں یا اوپر سے نیچے آنے کو کہتے ہیں؟ کسے کہتے ہیں معراج؟ جملہ سن لیجئے گا، معراج اوپر سے نیچے جانا نہیں، نیچے سے اوپر آنا نہیں، وہ انتہائی قریب ترین مقام جہاں خدا سے ملاقات ہو جائے، سن لیا کرو، جہاں خدا سے قریب ترین ممکن ہو قربت، چار مصرے سنا دیں، فقیر عقل و خرد ہو تو شاہ حسین چنو، فقیر عقل و خرد ہو تو شاہ حسین چنو، چلی ہے ظلم کی آندھی پناہ حسین چنو، اگر خدا سے ملاقات کا ارادہ ہے بڑا کٹھن ہے سفر زاد راہ حسین چنو، ہے ہماری درشگاہ کربلا، کربلا ہے ہماری درشگاہ،
کربلا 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 حسین سے ملا کربلا کربلا حیدری اور ہور بہت جلدی بناتے ہیں حسین بہت جلدی بناتے ہیں کیا جل گیا میر انیس کیا جل گیا سوئے ارم دار فنا سے کہ سوکھا ہے پسینہ بھی تو جنت کی ہوا سے بہت جلدی امام حسین ہور بناتے ہیں کوئی آ جائے تو سبحان اللہ اور یہ حدیث ہے جو میں کہہ رہا ہوں کہ خدا سے قریب ترین مقام منظار الحسین بشت الفرات کا منظار اللہ علی عرشی ہے جو فرات کے قریب حسین کی زیارت کرے ویسے جیسے عرش پر خدا کی زیارت کر رہا ہوں حدیث امام معصوم ہے یعنی اس وقت جو ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں قربتن اللہ نماز پڑھتے ہیں نا قربتن اللہ قربتن اللہ سے بڑھ کر کوئی مقام پوری کائنات میں کربلا مولا سے بڑھ کر نہیں ہے جہاں قربتن اللہ نصیب ہو سکے صحیح ہے قربتن اللہ عزیزوں مجھے پتا ہے کہ آپ زحمت میں تشریف فرمائیں اس لیے کہ بہت کمپیکٹ ہو کے بیٹھے ہوئے مجھ سے بعض برادران نے کہا بھی کہ لیکن حسین کی خاطر تکلیف اٹھانے میں بھی وہ مزہ ہے کہ کیا کہا جائے اس میں رحمت ہی رحمت ہے تھوڑا سا آپ یقین فرمائیے گا میں مبالغہ نہیں کر رہا کیونکہ اتنا بڑا مجمع ہو شاید باہر بھی اتنا ہی ہو یا اس سے زیادہ ہو اور مستورات مائیں بہنیں تشریف فرمائیں اچھا میں ایک بات یہ کہہ دوں کہ کاروان المسار کہ آپ یہاں پر مہمان نہیں ہیں یہاں آپ امام حسین علیہ السلام کے مہمان ہیں لیکن جو اہتمام جس بھرپور انداز اور جس خلوص سے کیا ہے جو مجھے قریبی جانتے ہیں افراد وہ میرے مزاج سے واقف ہیں خوشامد کرنا میرا کام نہیں اور بہت دور ہوں میں خوشامد سے الحمدللہ نہ جس ضرورت ہے مجھے اس کی الحمدللہ مولا کے صدقے میں جو مقام انہوں نے ویسے ہی عطا کیا ہے لیکن حدیث میں من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ جو انسانوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا مجھ پر لازم ہے کہ میں سلسلہ مجالس میں کہوں جناب محسن بدامی صاحب کوئی بھی کسی کا کس سے معاملہ ہو میں نہ کسی کی طرفداری کرتا ہوں نہ کسی کے اس طرف بات کرتا ہوں لیکن ان مجالس کے لیے جس خلوص سے اس بندہ خدا نے اہتمام کیا ہے وہ قابل قدر ہے اپنے دل کو کھول کر یعنی یقین فرمائیے گا کہ ویسے جو اپنا کاروان انسان لایا اسے اپنا کاروان سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے چہلوم کے موقع پر بالخصوص اور وہاں اتنا اہتمام کہ ہزاروں کی تعداد میں عزادار موجود ہوں سارا نظام موجود ہو جس خلوص اور محبت کے ساتھ انہوں نے کیا ہے یہ اور یہ انہوں نے مجھ سے خود کہا ہے کہ میری زندگی کے سرمایہ حیات میں سے ہے یہ پانچ مجلس ہیں اور جناب سہیل بھائی اور جناب میر بھائی کی جو پوری ٹیم ہے آپ میں ان کے خلوص کی قسم کھا سکتا ہوں سبحان اللہ ان کو بھی اجر عنایت فرمائیں گی اور آپ سے گزارش ہے کہ انہیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا کل کی مجلس انشاءاللہ ظہر سے پہلے ہے 10 بجے زیارت اربعین پھر نماز ظہر جماعت کے ساتھ اور پھر انشاءاللہ متصل مجلس روز اربعین کل انشاءاللہ تقریباً شاید صرف مسائب ہی ہوں گے اور جناب محترم برادر میر حسن میر صاحب وہ بھی سوز و سلام و مرثیہ اور شاید نوحہ بھی پڑھیں گے تو عزیزان گرامی میں آگے اس وقت پتا نہیں کیا بات میرے جو ذہن میں تھی وہ بات اس وقت جو تھی وہ پہنچا دی بات میں نے ہاں یہ کہ جو بزرگ کسی تکلیف میں بیٹھے یہ 10 بجتا میرے ہاتھ جڑے ہوئے آپ سے معذرت کھاؤں لیکن اتنا جانتا ہوں میں مبالغہ نہیں کہہ رہا جہاں جہاں کوئی بیٹھا ہے اور تھوڑا سا حصہ سمٹ کے بیٹھا ہوا ہے کہ اس کا پیر اگر درد بھی کر رہا ہے تاکہ کوئی دوسرا عزادار بیٹھ جائے فرش عزادار پر کوئی دیکھ رہا ہو اسے نہ دیکھ رہا ہو حسین کی ماں سیدہ کونین اسے دیکھ رہی ہے اور جانتی ہوں اس لیے آپ کا یہاں پر بیٹھنا اللہ جانے بی بی کتنی دعائیں دے رہی ہیں اس وقت حدیث میں ہے تحضر عند قبر ابنہا سیدہ حاضر ہوتی ہیں اپنے بچے کی قبر پر وتستغفر للزوار اور جو حسین کا زائر ہے وہ تو کیا اپنے گناہوں کی معافی مانگے گا سیدہ پہلے اس کے گناہوں کی معافی مانگتی ہے حدیث جزاک اللہ حسین کل میں نے ذکر کیا تھا تو اس لیے مجلس میں اگر آپ کو کوئی تکلیف ہوئی اور آنے میں تکلیف ہوئی یا کسی والنٹیئر سے کوئی تکلیف ہوئی یا میرے کلام کی توالے سے کوئی تکلیف ہوئی تو خدا کے لیے معاف فرما دیجئے گا اور اب آپ نے کچھ نہ سنا ہو تو مجھے اس پہ کوئی غم نہیں ہے لیکن یہاں آئے ہیں مصائب سننے کے لیے اور رونے کے لیے اس کو ایسے سن لیجئے گا انشاءاللہ کہ ابو الفضل عباس علیہ السلام وہ کاشف الکرب عن وجہ الحسین ہے
اے حسین کے چہرے سے غموں کو دور کرنے والے، آپ کو آپ کے بھائی حسین کا واسطہ ہے، میرے غموں کو بھی دور فرما دیں، غم انشاءاللہ دور فرما دیں گے ابو الفضل عباس علیہ السلام. میں نے عرض کیا تھا عراقیوں کا دستور ہے، بزرگ دعائیں دے رہے ہیں مجھے اور سب کو، ماشاءاللہ مولا کوئی غم عطا نہ فرمائے. عراقیوں کا دستور ہے، طریقہ کار ہے، 20 سفر چہلم تو سب ٹھیک ہے، تمام شہداء کربلا کا 20 سفر ہے، لیکن 19 سفر انہوں نے مخصوص کی ہوئی ہے ابو الفضل عباس علیہ السلام کے چہلم کو منانے کے لیے. عزیزوں آج 19 سفر آ گئی، آج چہلم کی رات لگ گئی ہے، کل چہلم کا دن ہے، کل انشاءاللہ چہلم کے مصائب بھی ہوں گے، اور آپ کی دعاؤں سے کل زیارت ناحیہ کے کچھ جملے پڑھوں گا مصائب میں، تاکہ پھر سے ایک مرتبہ آنسو بہا سکیں کہ حسین ذبح کیسے ہوئے تھے. آج تو سن لو ابو الفضل عباس علیہ السلام کے لیے، وہ عباس کے جو فقط باب حسین نہیں ہیں، وہ باب رضا بھی ہیں، وہ باب جواد بھی ہیں، وہ باب امام صادق بھی ہیں. ہر امام کے حرم تک پہنچنے کا دروازہ، ہر امام کی بارگاہ تک پہنچنے کا دروازہ ہے ابو الفضل عباس علیہ السلام بلا شک. کاش اس پر وقت ہوتا تو میں تفصیل سے گفتگو کرتا، لیکن ایک عراقی کی ویڈیو یوٹیوب پر بھی موجود ہے، وہ کہتا ہے کہ میرا بچہ نابینا تھا، اللہ جانے شاید ہوتا ہے کہ یہاں پر حرم میں دعا کی ہوگی، لیکن کبھی مولا کو کوئی معجزہ کہیں اور دکھانا ہوتا ہے تاکہ ایک اور شان واضح ہو سکے. تو کہتا ہے میں گیا مشہد مقدس امام رضا علیہ السلام کے حرم میں، 10 دن تک وہاں پر قیام تھا، اور میں روز جاتا تھا کہ مولا میرے بچے کو شفا دے دیں. پہلا دن، دوسرا دن، تیسرا دن، یہاں تک کہ دن گزرتے رہے، آخری 10واں دن آ گیا. کہتے ہیں میرا دل بڑا دکھی تھا، میں بڑی امید سے آیا تھا، جو آئے ہیں یہاں کربلا اپنے برنامے میں پلاننگ میں رکھیے گا کہ ضرور جانا امام رضا علیہ السلام کے حرم میں جب زندگی میں کبھی موقع ملے. وہ غریب الغربا ہے مولا. غریب الغربا کیوں کہتے ہیں امام رضا کو؟ اس لیے کہ ہر امام کے ساتھ، ہر معصوم کے ساتھ کوئی نہ کوئی اور معصوم ہستی دفن ہے. مسجد نبوی ہے، ساتھ میں سیدہ کونین ہے، جنت البقیع میں 4 امام ہیں، میرے امام حسن علیہ السلام، امام حسین، امام حسن علیہ السلام، امام زین العابدین علیہ السلام، امام باقر، امام صادق علیہ السلام. ٹھیک ہے، سبحان اللہ. کاظمین میں امام قاسم علیہ السلام، امام تقی علیہ السلام، سامرہ میں امام علی النقی علیہ السلام، امام حسن عسکری علیہ السلام، نجف اشرف میں مولا کائنات کے ساتھ آدم بھی ہیں اور نوح بھی ہیں، یہاں حسین علیہ السلام کے ساتھ شہیدان کربلا ہیں ابو الفضل عباس علیہ السلام میں میرے 8ویں امام غریب الغربا. تو کہتا ہے میں غریب الغربا کے حرم میں تھا، تو میں 10 دن تک جاتا رہا، میرا دل بہت زیادہ دکھی تھا 10ویں دن. مولا میں اتنی امید سے آیا تھا، تو میں جب گیا نا 10ویں دن، تو آخری دن تھا، تو میں نے اذن دخول بھی نہیں پڑھا. کبھی ہوتا ہے انسان فرتے جذبات میں کچھ اپنی محبت میں شکوا کر لیتا ہے آدمی، تو کہتا ہے میں نے اذن دخول نہیں پڑھا، میں گیا سیدھا حرم میں، میں نے کہا مولا آج آخری دن ہے، میرے بچوں کو، میرے بچے کو دنیا کے ہر طبیب نے اسے منع کر دیا، کہتا ہے میڈیکل سائنس یہاں نہیں ہو سکتا کچھ. تو کیا تم نے بھی جواب دے دیا اسے؟ مجھے آنا ہے ابو الفضل عباس علیہ السلام تک. اور کہتے ہیں میں بہت دل دکھی تھا، تو میں نے کہا مولا بس میں الوداعی زیارت پڑھ رہا ہوں، باہر نکل رہا ہوں، اگر آپ نے شفا نہیں دینی تو آپ کی مرضی ہے، بس میں اب نکل کے حرم کا پانی بھی نہیں پینا مجھے، بس میں جا رہا ہوں سیدھا عراق. بس اللہ جانے کیا ٹوٹا ہوا دل تھا. نکلتے نکلتے دفعتن خیال آیا، کہتا ہے میں زری کی طرف گھوما اور میں نے امام رضا کو دیکھ کر کہا مولا میرے بچے کی آنکھوں کو شفا دیں، آپ کو آپ کے چچا ابو الفضل عباس کی زخمی آنکھ کا واسطہ. جزاک اللہ، گریے کا اور حق ہے کہ آواز بلند کی جائے. عباس کے بازوؤں کے مصائب ہمیشہ سنے ہیں، آج عباس کی آنکھوں کے مصائب سن لینا. مولا آپ کو آپ کے چچا عباس کی زخمی آنکھ کا واسطہ. جیسے ہی میں نے یہ کہا، بس کچھ ہی دیر میں میرے بیٹے نے کہا بابا آنکھوں میں کچھ روشنی آ رہی ہے، بابا مولا رضا کی زری نظر آ رہی ہے. وہ کہتا ہے میں نے مولا سے معافی مانگ کے کہا مولا ہم جلد باز ہیں، تم کریم ابن کریم ہو مولا. تو عباس باب رضا ہے یا نہیں ہے؟ ہر امام تک پہنچنے کا دروازہ ہے عباس،
جب کوئی دعا مانگنی ہو مانگو ابل فضل عباس علیہ السلام سے، آپ کو آپ کے چچا عباس کی زخمی آنکھ کا واسطہ۔ یہ جملہ جانتے ہو کیا ہے؟ زخمی آنکھ کا واسطہ، کس منہ سے آہ کوئی تقریر نکالے، شبیر نے ایک آنکھ سے بس تیر نکالے۔ ابل فضل عباس کا حرم تھا، خصائص العباسیہ میں لکھا ہوا ہے کہ شیخ خراسانی مصائب پڑھ رہے تھے، سید نہیں تھے وہ، وہ شیخ خراسانی نان سید تھے، مصائب پڑھ رہے تھے، ذاکر تھے اچھے، مصائب پڑھتے ہوئے کہا کہ عباس کے ہاتھ قلم ہو چکے تھے اور تیر عباس کی آنکھوں میں پیوست ہوا۔ اچھا مجھے ایمان سے بتانا، آنکھوں میں اگر چھوٹی بھی چیز چلی جائے سب سے پہلے کیا کرتے ہو؟ اگر ذرہ بھی چلا جائے تو سب سے پہلے اپنے ہاتھوں سے آنکھوں کو صاف کرتے ہو، جس کے ہاتھ کٹ چکے ہوں اور آنکھ میں تیر لگ چکا ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کہتے شیخ خراسانی نے مصائب پڑھے، ایسا بے پناہ گریا ہوا۔ آپ یہاں بیٹھ کے رو رہے ہیں، سنو، سوچو اگر کوئی حرم میں ایسے مصائب پڑھ دے، عباس کی زری کے سامنے ایسے مصائب پڑھ دے، کہتے بے اختیار ہو کر عراقی پیٹنے لگے اپنے آپ کو۔ یہاں تک کہ مجلس ختم ہوئی تو ایک سید غالباً قزوینی ان کا پورا نام تھا، وہ آئے، انہوں نے آ کر کہا دیکھو اتنے سخت مصائب نہیں پڑھا کرو، دل میں برداشت نہیں ہوتا، اس کے بعد سوچتا ہوں تو پتہ نہیں کسی روایت میں ملتا ہے نہیں ملتا، یہ نہ پڑھا کرو، کل نہ پڑھنا۔ بات ختم ہو گئی، اگلے دن پھر مجلس تھی، وہ شیخ خراسانی آئے تو وہ سید نے آ کر کہا وہ جو کل مصائب تو نے پڑھے تھے ذرا پھر سے پڑھ دینا تو آج۔ دیکھو مجھے تو پڑھنے مصائب، اب جس کی جیسے توفیق نصیب ہو جائے وہ روتا جائے نام امام حسین پر۔ اور یاد رکھنا جب عباس کے مصائب ہیں تو فقط فاطمہ کو برسا نہیں دینا، عباس کی ماں ام البنین، چار بیٹوں کی ماں، کہتی تھی اب مجھے ام البنین نہ کہو، اب وہ بیٹے کہاں رہے جن کی ماں ماں تھی؟ ام البنین وہ ہے جس کے پوتے شہید، بیٹے شہید، ام البنین کے داماد مسلم ابن عقیل، مسلم ابن عقیل شہید، طفلان مسلم ام البنین کے نواسے ہیں، نواسے شہید۔ ام البنین کی جو نواسی تھی نا، مسلم کی بیٹی، وہ شام غریبہ گھوڑوں کی ٹاپو تلے پامال ہو گئی تھی۔ ام البنین وہ ماں ہے جس کے بیٹے شہید، پوتے شہید، داماد شہید، نواسے شہید، نواسی شہید، بیٹی اسیر، پوری نسل ام البنین قربان ہو گئی حسین ابن علی پر۔ لہذا اس ماں کو یاد کرتے رہنا، اور وہ باب الحوائج ہیں، ان کے نام سے جو مانگو گے انشاءاللہ عطا ہوگا۔ اور ام البنین آج تک مظلوم ہے، جنت البقیع میں، جیسے تمہارے امام کی قبر ٹوٹی ہوئی ہے ویسے ہی ام البنین کی قبر مسمار ہے۔ یہ خاندان زہرا سے وفا ہے آج تک، عباس کی ماں ام البنین کی۔ وہ سید نے شیخ خراسانی سے کہا ذرا واپس پڑھنا وہ مصائب، کا کل تو آپ نے منع کیا تھا۔ کہا نہیں، میں جب تجھے منع کر کے پہنچانا تو میں نے خواب میں ابل فضل عباس علیہ السلام کو دیکھا، انہوں نے مجھ سے کہا کہ تو تو سید ہے، تو ہمارے مصائب کا ایسے انکار تو نہ کیا کر، تجھے کیا خبر کہ ہم پر کربلا میں کیا گزرے۔ میں نے مولا سے فوراً معافی طلب کی اور مولا نے کہنا شروع کیا اب میں پڑھتا جا رہا ہوں یا حسین کہہ کے روتے جانا۔ کہتے میرے ہاتھ قلم ہو چکے تھے اور تیر کل مطر بارش کی طرح برس رہے تھے، ایک تیر میری آنکھوں میں پیوست ہوا، میں نے سر کو جنبش دی، تیر نہ نکل سکا، میں نے کٹے ہاتھوں کو جوڑ کے تیر نکالنا چاہا، تیر نہ نکلا، عباس نے سر کو جھکایا، زانوں سے تیر نکالنا چاہا، سر پر گرز لگا، عباس کٹے ہاتھوں کے ساتھ زمین کربلا پر گرا۔ حسین نے کہا عباس، کمر ٹوٹ، مجھے پڑھنے دو، خدا کے لیے پڑھنے دو، آج شب چلو میں۔ حسین پہنچے عباس تک، اچھا ایک تمہید بنا دیتا ہوں تاکہ تھوڑا سا صبر کر لوں، پھر ایک تمہید بناتا ہوں پھر جملہ کہوں گا۔ حسین پہنچے عباس تک، عباس اور حسین میں تقریباً 25 سال کا فرق ہے نا، جو باپ اور بیٹے میں ویسے ہوتا ہے، حسین گویا باپ کی طرح ہے نا، عباس کے لیے بھائی بھی ہے، باپ کی طرح بھی ہے۔ تو حسین نے کیا کچھ نہ سوچا ہوگا، عباس جس دن تیری ولادت ہوئی تھی ہم نے گود میں اٹھایا تھا،
تو نے آنے کے بعد آنکھیں کھولی تھی، پہلی زیارت میرے چہرے کی تھی، عباس بچپن میں میری انگلی پکڑ کر چلا کرتے تھے، عباس جب جوان ہو گئے تو بوڑھے بھائی کا سہارا بن گئے، آج بھائی کو چھوڑ کر جا رہے ہو، یہ تھی تمیز۔ اب جملہ سن لو مقتل سے، حسین نے یہ سب کچھ ایک جملے میں کہا کہ عباس کمر ٹوٹ گئی، عباس کمر ٹوٹ گئی، عباس حسین کی کمر ہے ابل فضل، عباس حسین نے عباس سے کہا کہ مولا ایک آنکھ میں تیر لگ چکا ہے، عباس زمین کربلا پر تشریف لائے تھے وہ تیر تو نکل گیا تھا، کہ مولا لیکن تیر ہے تو اس آنکھ سے نظر نہیں آ رہا کچھ، دوسری آنکھ میں خون ہے، اگر زحمت نہ ہو تو ابا کے دامن سے خون صاف کیجیے گا، آپ کے چہرے کو دیکھ لوں۔ حسین نے عباس سے خون صاف کیا، کہ مولا یہ زحمت بھی نہ دیتا اگر ہاتھ سلامت ہوتے مولا، کہ الوداع مولا خدا حافظ، میرا لاشا خیمے میں نہیں لے کے جائیے گا، بچوں سے وعدہ کر کے آیا تھا چھوٹے چھوٹے بچے منتظر ہوں گے، مولا میرا لاشا یہیں چھوڑ دیجئے گا۔ حسین نے عباس کا علم لیا، چلنا شروع کیا، آپ جانتے ہیں یہ ہے کفے عباس خیمہ کا کتنا دور ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں نے علم دیکھا، بچے جمع ہو گئے، اب علم آ رہا ہے، اب تو یقیناً عباس پانی لے کر آ رہا ہے۔ عزیزو کسی کی ایسے امید نہ ٹوٹے جیسے سکینہ کی امید ٹوٹ گئی، حسین علم لے کر پہنچے، آدھا جملہ میں کہوں گا آدھا تم کہنا، حسین علم لے کر پہنچے، سکینہ نے دیکھا علم آ گیا، علم دے، ایک جملہ، عباس شہید ہو گئے، بی بی زینب سے جب رخصت ہوئے تھے نا عباس تو یہ کہہ کر گئے تھے، جب بی بی زینب سے رخصت ہوئے تھا نا تو بی بی نے کیا کہا تھا، عباس بابا نے بتایا تھا، نہیں نہیں ایک جملہ، بابا نے بتایا تھا کہ بازوں میں رسیاں باندھی جائیں گی، عباس میں سوچا کرتی تھی کہ جس کا عباس جیسا بھائی ہو تو کون رسی باندھے گا، اب تم جا رہے ہو، زینب کو یقین آ گیا کہ رسیاں بندھنے کا وقت قریب آ چکا ہے، اب عباس تو نہیں آئے نا خیمے میں، لاشا نہیں آیا، عباس یہی رہ گئے، بی بی یہاں سے چلی گئی کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام، اب چہلم پر آئے نا تو ایک جملہ سن لو چہلم کے لیے، جب چہلم پر زینب کبریٰ واپس پلٹی، مولانا مرزا اثر صاحب اس جملے کو کہتے تھے خطیب اکبر علی اللہ مقامہ، جب بی بی واپس پلٹی تو آئی قبر حسین پر، جب قبر حسین پر آئی تو ماتم تو ضرور کیا ہوگا، یہ کل سناؤں گا انشاءاللہ، لیکن جب کوئی بزرگ سے بات کر رہا ہو نا تو بات کرنا کبھی دل کی مشکل ہو جاتا ہے، حسین کے لیے زینب بھائی ہیں لیکن امام بھی تو ہے نا حسین، تو وہ کہتے تھے کہ جب قبر حسین پر آئی ہوں گی تو ماتم کیا ہوگا، لیکن اصل دل کا حال برابر سے انسان کہہ دیتا ہے جو برابر والا ہو، جب بی بی زینب عباس کی قبر پر گئی ہوں گی تو زینب نے درد دل وہاں کیا ہوگا اور کہا ہوگا عباس بہن واپس آ گئی، عباس لیکن تیری امانت شام کے زندان میں چھوڑ کے آ گئی، عباس تازیانے مارے گئے، رسیاں باندھی گئی، ایک جملہ اور، میں نے زحمت دی، دل زخمی ہو گیا معذرت، اچھا یہ جملہ چچا اور بھتیجی کا بھی سن لو، سکینہ، میں نے ایک ذاکر سے جملہ سنا تھا تو آپ کو سنا رہا ہوں، سکینہ اور عباس جدا ہو گئے نا، سکینہ شام سے واپس نہیں آئی، عباس خیمے میں نہیں آئے، تو چچا اور بھتیجی ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئے، عباس فرات کے کنارے سو گیا، سکینہ شام میں سو گئی، اب یہ چچا اور بھتیجی جدا ہو گئے، ایک ذاکر تھا جو یہاں پر آیا قبر عباس کے سامنے کھڑے ہو کر کہتا تھا کہ مولا آپ نے مجھے سب عطا کیا ہے لیکن کوئی ایسا ہدیہ تو عطا کر دیں جو مجھے یقین ہو جائے کہ سوائے آپ کے کہیں اور سے مل نہیں سکتا، ایک مرتبہ بہت پرانی بات ہے، ایک مرتبہ حرم کا ایک خادم آیا، کہتا ہے بہت رو رہے ہو، کیا اصل قبر عباس پہ ساتھ چلنا چاہو گے، میں نے کہا مولا کریم ابن کریم ہے، آپ نے ایسا ہدیہ عطا کر دیا اس سے بڑھ کے توبہ ممکن نہیں تھا، میرے ساتھ کچھ اور زائر تھے، ہم وہاں پہنچے تو قبر عباس میں پانی بہ رہا ہے نا، آج بھی فرات کا پانی عباس سے شرمندہ ہے، عزیزو یا حسین کہہ کے رونا بس، جس میں جتنا تھا میں روتا چلا جائے، آخری جملے پر آ گیا میں، کہتے ہم زیارت پڑھ رہے تھے کہ وہ چھوٹے چھوٹی سی شیشیاں لے کر آ گیا،
کہتا ہے کہ پانی لے لو جا کے مریضوں کو پلانا, قبر عباس کا پانی ہے, شفا یاب ہو جائیں گے. تو ایک سید ہمارے ساتھ تھے, اس نے اپنے ساتھ ایک بڑا برتن نکال لیا, ایک مشک نکال لی, کہتا میں تو یہ پورا بھر کے جاؤں. کہتا کہ ہاں آج قبر عباس میں پانی کی کمی نہیں ہے, جتنا پانی لے جانا چاہتا لے جا. وہ مشک لے کر باہر آ گیا پانی سے بھر کر قبر عباس کی, تو اسے دوسرے لوگوں نے کہا کہ تو بڑا خوش نصیب ہے, اتنا پانی تجھے مل گیا, جا کے تبرک میں تقسیم کرنا. کہا نہیں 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 میں اس پانی کو لے کر اپنے شہر تھوڑی جا رہا ہوں, وہ قبر عباس کا پانی لے کر چھوٹی شہزادی کے حرم میں پہنچا, بی بی سکینہ کے حرم میں قبر عباس کا پانی ماتم کرنا چہرے پر, سکینہ کے سری پر بہاتا جاتا تھا اور کہتا جاتا تھا اے میری شہزادی تو نے اپنے چچا سے پانی مانگا تھا, میں قبر عباس کا پانی لے کر تیری قبر پر آ گیا, تو تماچے کھاتی رہی چچا کو یاد کرتی رہی. سید پیر میں ہاتھ نہ رکھ, ہر تماچے پر سکینہ
Thank you.
Oh,
سيدي عجل الله تعالى